بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خیرپور میں چین سے چند روز قبل واپس آنے والے طالب علم شاہ زیب کو کرونا وائرس کے شبے میں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر نیم سندھو کے مطابق پیر گوٹ کے رہائشی شاہ زیب کو علامات ظاہر ہونے پر اسے اسپتال کے آئسولیشن وارڈ میں رکھا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ متاثرہ نوجوان کی حالت پہلے سے کافی بہتر ہے، لیکن انہوں نے بتایا کہ اسکریننگ کٹ کے ذریعے رات گئے نوجوان کا خون کا نمونہ این آئی ایچ اسپتال اسلام آباد بھیج دیا گیا، جس کی رپورٹ تقریباً 7-8 گھنٹے بعد آئی ہے، لیکن طبیعت پہلے سے کافی بہتر ہے۔ دوسری طرف متاثرہ طالب علم کے بھائی ارشاد نے سوشل میڈیا پر ویڈیو پوسٹ کرتے ہوئے کہا کہ بھائی کی حالت کافی خراب ہے، ناک سے خون آنا شروع ہو گیا ہے، کوئی طبی امداد دینے کو تیار ہی نہیں اور نہ کسی ڈاکٹر نے علاج کے لیے آیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ ہمیں وارڈ میں لا کر بند کر دیا گیا ہے کیونکہ کوئی ڈاکٹر علاج کرنے کے لیے تیار ہی نہیں، اب تک کوئی ٹیسٹ بھی نہیں کیا گیا۔ ذرا آپ خود ویڈیو ملاحظہ کیجیے۔ میرا نام ارشاد علی ہے، یہ میرا بھائی ہے شاہزیب علی راؤ جو، یہ ابھی تک سیریس کنڈیشن میں، نہ ادھر کوئی ڈاکٹر آنے کے لیے تیار ہے، نہ ہی ڈاکٹر کوئی موجود ہے۔ یہ دیکھیں آپ، ادھر کوئی آنے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ دیکھو کوئی بھی نہیں ہے، نہ ادھر کوئی ڈاکٹر آ رہا ہے، ہمیں خامخا ادھر آ کر بند کر دیا ہے، ادھر کوئی بھی ڈاکٹر نہیں ہے۔ یہ میرے بھائی کی طبیعت دیکھو، یہ سیریس ہے، یہ دیکھو یہ بلیڈ آ رہی ہے، یہ دیکھو یہ کوڑے میں دیکھو یہ بلیڈ پڑی ہوئی ہے، ہم ڈاکٹر کو فون کر رہے ہیں، کوئی بھی ڈاکٹر آنے کے لیے تیار نہیں، نہ اس کا کوئی علاج ہو رہا ہے، نہ کوئی ٹیسٹ ہو رہی ہے، کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں، ہم ادھر مجبور بیٹھے ہیں، کوئی ہماری ہیلپ کرنے کے لیے تیار نہیں۔ یہ میرا بھائی ہے، یہ بلیڈ آ رہی ہے اس کے اندر، دیکھو وہی ڈاکٹر نہیں آ رہا ادھر۔ مشتبہ مریضوں سے اسپتال کا عملہ بھی خوف زدہ ہے۔ دوسری جانب جرمن خبر سا ادارے کے مطابق پاکستان میں کرونا وائرس کے مشتبہ مریضوں سے اسپتال کا عملہ بھی خوف زدہ ہے، اور متعدد ایسے واقعات پیش آئے ہیں کہ عملے اور دیگر افراد مشتبہ مریضوں کو دیکھ کر بھاگ گئے ہیں۔ خیال ہے کہ چین کے شہر ووہان سے پھیلنے والے کرونا وائرس سے اب تک 400 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ ہزاروں افراد متاثر ہوئے ہیں۔ یہ وائرس امریکہ، آسٹریلیا، جاپان اور برطانیہ سمیت 25 ممالک میں پھیل چکا ہے اور سینکڑوں افراد متاثر ہوئے ہیں، تاہم پاکستان میں ابھی تک کسی شخص سے کرونا وائرس کی تصدیق نہیں ہوئی۔ مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو سے آپ کو آگاہ کیا جا سکے۔ اس اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک، دوستوں کے ساتھ شیئر اور کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔